अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 53 यानी कि 53 पर गौर करते हैं कि इसमें हमारा रब हमें क्या मैसेज दे रहा है। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। कुल यानी कि कह दो। किससे कहा जा रहा है? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि आप कह दो, या इबादी, ए मेरे बंदो, अल्लज़ीना, जिन्होंने, असरफू, ज्यादती की, अला अनफुसिहिम, अपनी जानों पर, ला तक़नतू, तुम मायूस न होना, मिर रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से, इन्ना, बेशक, अल्लाह, अल्लाह, यग़फिरु, बख्श देता है, अज़्ज़ुनूबा, गुनाहों को, जमीआ, सब इकट्ठे, इन्नहु, बेशक वो, हुवल गफूरुर रहीम, वही बख्शने वाला है, रहम करने वाला है, यानी कि मेहरबान है। तो इस पूरी आयत का तर्जुमा होगा, ए नबी कह दो कि ए मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो जाओ। यकीनन अल्लाह सब गुनाह माफ कर देता है, वो तो गफूरुर रहीम है, या वही गफूरुर रहीम है। तो अब इस आया मुबारका में हमें क्या मैसेज दिया जा रहा है? इस आयत में जो मैसेज छुपा हुआ है, उस मैसेज पर गौर करने से पहले चलिए ये देखते हैं कि यहाँ पर ये क्यों लिखा हुआ है, अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, जिन्होंने ज्यादती की अपनी जानों पर। क्योंकि जब हम गुनाह करते हैं तो बाज़ों का तो हम दूसरों पर ज्यादती करते हैं। मसलन अगर हम चोरी करते हैं तो हमने जिसकी चीज़ चोरी की, बज़ाहिर तो हमने उस पर ज्यादती की। तो यहाँ पर यह क्यों लिखा है कि जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया। देखें, हम जो गुनाह करते हैं ना, दरअसल हम दूसरों पर नहीं, खुद पर जुल्म कर रहे होते हैं। हम अगर किसी यतीम का हक खाते हैं या किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए झूठ बोलते हैं या फिर किसी की इंसल्ट करते हैं, किसी की बेइज्जती करते हैं, तो हम दरअसल क्या कर रहे होते हैं? हम तो खुश होते हैं कि हम तो दूसरों का हक खा रहे हैं, हम दूसरों पर जुल्म कर रहे हैं। ऐसा नहीं है। कुरान पाक में सब गुनाहों को खुद अपनी जान के ऊपर ज्यादती क्यों कहा जाता है? ये सारे गुनाह करके बज़ाहिर हम दूसरों पर ज्यादती कर रहे होते हैं, लेकिन इनका बदला जो हमें रोज़े क़यामत मिलेगा, उससे हमें पता चलेगा कि ये ज्यादती दरअसल दूसरों पर नहीं है, ये ज्यादती हम खुद अपनी जानों पर कर रहे हैं। तो गुनाह जो है वो बज़ाहिर इस दुनिया में तो दूसरों को नुकसान पहुंचा रहा होता है, लेकिन दरअसल वो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों की तबाही का बाइस बन रहा होता है। हम जो ये गुनाह करते हैं ना, जिंदगी में जो परेशानियां और मुसीबतें आती हैं ना, ये इन्हीं की वजह से आती हैं। ये भी कुरान पाक के एक मैसेज में लिखा हुआ है। इंशाल्लाह इसे भी हम जल्दी पढ़ेंगे। तो याद रखें, गुनाह करके हम बज़ाहिर दुनिया में दूसरों पर तो ज्यादती कर रहे होते हैं, लेकिन असल में उनकी वजह से जो हमारा अंजाम होने वाला है, उससे अल्लाह ताला हमें कुरान पाक में बार बार डराता है, बार बार समझाता है कि तुम ये दूसरों पर ज्यादती नहीं कर रहे, ये ज्यादती तुम खुद पर कर रहे हो। ठीक है ना? तो अब हम में से वो लोग जिन्होंने बेशुमार गुनाह किए, हम में से कोई ऐसा शख्स नहीं है जो ये कहे कि मैंने कोई गुनाह नहीं किया। हम सब गुनाहगार हैं, हम सब से गलतियां होती रहती हैं, लेकिन
قرآن پاک کی اس آیت میں ہمیں یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ خواہ تم سے کتنے ہی گناہ کیوں نہ ہو گئے ہوں، تم نے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا۔ دیکھیں ہمارا اللہ کتنا غفور الرحیم ہے، اسی لیے تو اس آیت کے آخر میں وہ کہتا ہے اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، یعنی کہ بے شک وہی بخشنے والا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر اِنَّهُ غفور الرحیم ہوتا تو اس کا مطلب ہوتا بے شک وہ بخشنے والا ہے۔ اب بیچ میں ہوا آ گیا تو اس کا مطلب ہے وہی، بے شک وہی غفور الرحیم ہے۔ تو ہم میں سے وہ لوگ جنہوں نے دانستہ یا نادانستہ زندگی میں بے شمار گناہ کر لیے، تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں ہمیں یہ میسج دے رہا ہے کہ ان گناہوں کے باوجود تم نے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا اور اللہ کی طرف لوٹ آنا ہے، رجوع کرنا ہے۔ یعنی کہ اللہ چاہے تو وہ ہمارے پہاڑوں کے برابر گناہ بھی بخش دے گا۔ بس دیر کس بات کی ہے؟ بس دیر سچی توبہ کی ہے۔ جس دن ہم نے سچی توبہ کر لی، سچے دل سے اپنے گناہوں کو چھوڑنے کا ارادہ کر لیا، تو یقین جانیں وہ بخش دے گا۔ وہ غفور الرحیم ہے، وہ ہمارے سارے کے سارے گناہوں کو بخش دے گا۔ تو چلیے آج اس مبارک رات میں ہم اپنے اللہ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم بھی نیک بننے کی کوشش کریں گے اور وہ ہمارے گناہوں کو بھی بخش دے، چاہے وہ آسمان میں موجود ذروں کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ یاد رکھیں ہم نے اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا، کبھی یہ نہیں کہنا کہ میں نے تو اتنے زیادہ گناہ کر لیے، اب تو میری معافی کا بھی کوئی چانس نہیں ہے۔ نہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں فرما رہا ہے کہ تمہاری معافی کا چانس ہے۔ تم نے جتنے بھی گناہ کیے نا، تم توبہ کر لو، پلٹ آؤ، اپنے رب سے معافی مانگ لو، میں تمہارے گناہ بخش دوں گا، اپنی رحمت سے تمہیں ڈھانپ لوں گا، تمہارے گناہوں کو چھپا دوں گا، خواہ کتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہو۔ چلیے اب اسی آیت کے آگے دیکھتے ہیں کیا ہے۔ وا اور انیبو، تم سب رجوع کرو، تم سب پلٹ آؤ، الی ربکم، تمہارے رب کی طرف، وا اور اسلمو، مطیع بن جاؤ، فرما بردار بن جاؤ، لہو، اس کے، من قبلی، اس سے پہلے، ان یأتیکم، کہ آ جائے تم پر عذاب، ثم لا تنصرون، پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی۔ تو اس پوری آیت کے معنی ہوں گے پلٹ آؤ اپنے رب کی طرف اور مطیع بن جاؤ اس کے، قبل اس کے کہ تم پر عذاب آ جائے اور پھر کہیں سے تمہیں کوئی مدد نہ ملے۔ تو دیکھیں ہمارا اللہ کتنا غفور الرحیم ہے، وہ خود ہمیں واپس آنے کے لیے، پلٹ کر آنے کے لیے بلا رہا ہے۔ وہ خود ہمیں کہہ رہا ہے کہ اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ جائے، موت کیا ہے؟ ایگزامینیشن ختم، ایک دن فرشتے آئیں گے اور ہمیں کہیں گے کہ سٹاپ رائٹنگ، تو اس وقت ہم کیا کریں گے؟ موت کیا ہے؟ موت بھی تو ایک عذاب ہے نا، کیونکہ اس کے بعد معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور ہمیں سے کسی کو نہیں پتا کہ ہماری موت کب آ جائے گی۔ اس لیے چلیے اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بن جاتے ہیں، اس کے مطیع بن جاتے ہیں، اس کے اس میسج پر عمل کرتے ہیں، کیونکہ خدا نخواستہ اگر ہمیں موت آ گئی تو پھر ہمارے پاس توبہ کا کوئی چانس نہیں ہوگا۔ ہم نے یہ نہیں کہنا کہ چلو بعد میں کریں گے، ابھی چھوڑو، ابھی ذرا بچے چھوٹے ہیں، ذرا بچوں کو بڑا ہو جانے دو، بچوں کی شادیاں کر لوں، یہ کر لوں، وہ کر لوں، پھر توبہ کروں گا یا پھر توبہ کروں گی۔ نہیں، جب ہماری موت آ گئی تو پھر توبہ کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہی وقت ہے، یہی چانس ہے، اس وقت کو موقع غنیمت جانتے ہوئے
اپنے رب کے اس میسج کو سیریس لیں اور اس کی طرف پلٹ آئیں، اس کے فرما بردار بن جائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔